تو آپ دے سکتے ہیں اس طرح گیٹ بند دیکھ رہے تمام طلبا اور طالبات اس وقت واپس جا رہی ہیں یہاں سے گیٹ بند دیکھ کر اس کے طلبا کی یہاں پہ ہڑتال ہے اور ان کے کچھ مطالبات انتظامیہ کے ساتھ یہ کہنا ہے کہ ہمیں اسپیشل چانس دیا جائے. اب دیکھتے ہیں یونیورسٹی اور انتظامیہ اس کے ان کے مطالبات کے حوالے سے کیا کرتی ہے. اور جہاں تک طلبا کا آج کے دن کے حوالے سے تعلق ہے تو وہ میرا خیال ہے دن ضائع ہو چکا ہے اور طلبا اور طالبات واپس جا رہی ہیں. جی پتہ نہیں یہاں پہ تو ہم تو تھوڑا دور بیٹھے تھے گیٹ سے شاید ان کے ساتھ